السلام علیکم. حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اقوال زرین سنیے گا. جھگڑا بڑھنے سے پہلے تم اس سے الگ ہو جاؤ. ہر اچھا کام پہلے ناممکن ہوتا ہے. انسان کا سب سے بڑا دشمن گناہ ہے. میں ان لوگوں سے رشک و حسد نہیں کرتا جن کے پاس مجھ سے زیادہ علم ہے، لیکن ان پر رحم آتا ہے جن کے پاس مجھ سے کم علم ہے. کوئی کمزور شخص تمہاری بے عزتی کرے تو اسے بخش دو، اس لیے کہ بہادروں کا کام معاف کرنا ہے. بانٹنے سے خوشی اسی طرح بڑھتی ہے جس طرح زمین میں بویا ہوا بیج فصل بنتا ہے. ساری دنیا کے درختوں کے قلم بن جائیں اور سمندروں کی سیاہی، جب بھی انسان اور خدا کی نعمتیں نہیں گن سکتا. دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں ان اچھی باتوں کو سننے اور ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا کرے. اچھا، تو اب اجازت، انشاءاللہ العزیز پھر ملاقات ہوگی. خدا حافظ. فی امان اللہ.